سوالات کی ہیں، مجھ سے جوابات عنایت فرما دیں۔ کہا تھا کہ کسی کو اگر کسی غلط کام سے منع کرے تو بولتا ہے جی اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، تو یہ کیا ہے؟ دیکھیں، یہ غلط طریقہ کار ہے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم کا حاصل کرنا ہر عاقل بالغ مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے۔ اس فرض کو ترک کر کے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، یہ غلط رویہ ہوتا ہے۔ ایسا قول نہ کسی نبی نے کہا نہ صحابی نے کہا، حالانکہ وہ ہم سے زیادہ اللہ کی رحمت کی امید رکھتے تھے، تو اس لیے اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔